شریعت میں، دین میں، جب قرآن کہہ رہا ہے ہم سیدھے راستے کی طرف ہدایت دے رہے ہیں، بعض معاملات ایسے ہیں نا، جیسے جب انسان دوسرے کے ساتھ مالی معاملہ کرے، قرآن ادب بیان کرتا ہے کیسے مالی معاملہ ہونا چاہیے، قرض دینا ہے، قرض دینے کا ایک ادب بیان کیے گا، یہ طریقہ ہونا چاہیے قرض کا۔ بعض اوقات انسان سوچتا ہے کہ بھائی کو قرضہ دے رہا ہوں، دوست کو قرضہ دے رہا ہوں، فلاں مثال کے طور پہ کسی قریبی شخص کو کچھ مال دے رہا ہوں، ادھار دے رہا ہوں، قرضہ دے رہا ہوں، اس پہ کیا لکھنے کی ضرورت ہے، اس میں کیا میں نوٹ کروں، کیا میں ڈاکیومنٹیشن کروں؟ ابتدان تو بہت اچھا لگتا ہے جو عام طور پہ لوگ بات کرتے ہیں، لیکن شریعت کہتی ہے کہ جب یہ معاملہ کرو تو اسے لکھ لیا کرو، اسے نوٹ کر لیا کرو، اس پر گواہ رکھ لیا کرو، فائدہ کیا ہوگا؟ عام طور پہ ایسے معاملات جب ریورس ہوتے ہیں پھر کیا ہوتا ہے، پھر دونوں کے بلیمز پورے معاشرے میں چل رہے ہوتے ہیں، ہزار لوگوں کو یہ بھی کہہ رہے ہیں، ہزار لوگوں کو وہ بھی کہہ رہا ہے، یہ کہہ رہا ہے وہ میرا پیسہ کھا گیا، وہ کہہ رہا ہے یہ میرا پیسہ کھا گیا، کیا پروف ہے کسی کے پاس، کیا ثبوت ہے کسی کے پاس، کیا چیز ہے کہ جو یہ کہہ سکے کہ میں نے دیا تھا، وہ کہے میں نے لیا تھا؟ ظاہر ہے کہ جب انسان اس طرح کے معاملات میں آتا ہے تو بات یہ نہیں ہوتی کہ دو روپئے، دو سو روپئے، دو لاکھ روپئے، جب انسان مالی معاملات میں پھنستا ہے تو یعنی سوری ٹو سے ہمارے معاشرے کی حالت یہ کہ دو سو روپے میں ہوں تو کسی کے ساتھ ہضم نہیں ہوتے، کسی کو اس کے مقابل میں یہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا کہ سامنے والا بھی تو عزت دار ہے، دو سو روپے جانے دو، مثال کے طور پہ دو ہزار روپئے، آپ کو دو ہزار روپے سے کیا فرق پڑ جائے گا؟ یعنی آج کل کے ماحول کے اعتبار سے دو ہزار، پانچ ہزار، بعض لوگ ایسے ہیں کہ جن کی کمائی یا جن کا لین دین یا جن کے تعلقات، ان کا روز کا خرچہ جس انداز سے، ان کو ایک سرٹن اماؤنٹ، اب وہ چاہے دو روپے ہو، دو سو ہو، دو ہزار ہو، دو لاکھ ہو، کچھ بھی ہو، لیکن ایک سرٹن اماؤنٹ ہوتا ہے کہ جس کے اندر فرق نہیں پڑ رہا ہوتا زیادہ، لیکن اس غریب کو فرق پڑ رہا ہوتا ہے جس کو آپ نے دو سو روپے دیے۔ تو یہ ایک ادب بھی ہے نا کہ بھائی نظر انداز کرو، بلا وجہ اس کو اتنا مجبور نہ کرو۔ پھر اسی طریقے سے جہاں معاملات اس طرح سے ہوتے لکھے نہیں جاتے، پھر بلیمنگ شروع ہوتی ہے، پھر غیبتیں شروع ہوتی ہیں، پھر اتہامات شروع ہوتے ہیں، کون فیصلہ کرے، کیسے جا کر فیصلہ ہو، یہ چلتے رہتے ہیں معاملات، اور ایک دوسرے کے خلاف جو بدگمانیاں اور بدزنی پیدا ہوتی ہے، یہ چیزیں بڑھتے بڑھتے، صرف ایسا نہیں کہ یہ دو معاملات خراب ہوئے، بات اتنی خراب ہوتی ہے کہ معاشرے میں ہر ایک دوسرے کے ساتھ یہی سوچ رہا ہوتا ہے، کیا نہیں ہے، ہوا نہیں ہے، جیب سے نکلا کچھ نہیں، لیکن سوچ یہی رہا ہوتا اس نے بھی ایسے ہی کیا ہوگا۔ اب وہ صحیح اور غلط معاملات، صحیح جو مثال کے طور پہ غلط انداز سے ہوئے اور کسی کو نقصان ہوا، پانچ معاملات ہوں گے، دس معاملات ہوں گے، بیس معاملات ہوں گے، سو معاملات ہوں گے، لوگوں کے درمیان مشہور ہوتی ہے ہزار معاملات، جس کو پیسہ مل بھی گیا ہوتا وہ بھی لالچ اور تما کے اندر دوسرے والے کے ساتھ بلیم کر رہا ہوتا، یعنی یہ فساد کہیں ختم نہیں ہوتا، بڑھتا چلا جاتا، بات آگے بڑھتی چلی جاتی ہے، یہ چیزیں بلیمنگز اور ان چیزوں کو آگے بڑھتے بڑھتے یہاں تک پہنچ جاتا ہے کہ معاشرہ ایک گندی صورتحال میں پہنچ جاتا ہے۔ قرآن، اہل بیت، دین کے احکامات کہتے ہیں جب یہ معاملہ کرو لکھو، ثبوت رکھو، تاکہ اس کے پاس بھی ثبوت رہے کہ اس نے کیا لیا، تمہارے پاس بھی ثبوت رہے تم نے کیا لیا، بعد میں تم بھی نہ مکر سکو اسے، بعد میں وہ بھی نہ مکر سکے۔ پھر جو شریعت کا قانون ہے، جس قرض کے اعتبار سے، جو انویسٹمنٹس کے اعتبار سے، جو دیگر چیزوں کے اعتبار سے، جو طریقہ اور قانون ہے، اس قانون کے مطابق انسان چلے۔ بس قرآن کہتا ہے دیکھو سیدھا اور مستقیم راستہ ہم بیان کر رہے ہیں، ابتدا میں لکھنے کی بات آتی ہے تو کہتے ہیں اچھا آپ لکھیں گے، آپ مجھ پہ بھی بھروسہ نہیں رہا، بات بھروسے کی نہیں ہے، بات اس طریقے اور رسم کی ہے کہ جو طریقہ اور رسم شریعت نے بیان کیا، کہ اگر یہ طریقہ ہے کہ مالی معاملات کو اس طرح سے نوٹ کیا جائے تو نوٹ کیا جائے۔ شروع میں انسان کہتا ہے نہیں، مروت ایسی ہے، دوستی ایسی ہے، بھائی کا معاملہ ہے، لکھیں گے تو برا لگے گا، لگ جائے برا، یہاں پر برا لگنا اچھا ہے، بعد میں ہونے والے فسادات اس سے زیادہ برے ہو جاتے ہیں۔ صلوات پڑھ دیجئے محمد والے، بس